बानी चेयरमैन इमरान खान तोशा खाना 2 में बरी हो। किसी भी सोशल मीडिया पे जाओ वायरल की जा रही है कि भाई तहरीक इंसाफ बानी चेयरमैन इमरान खान जो है वो तोशा खाना 2 में बरी हो गए, दियाला जेल से रिहा होके ये पहुंचने लगे हैं बनी गाला में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। आज की एक अहम खबर नजर से गुजरी और एकदम मैं तो चौंक गया, और शायद आप भी चौंके हों अगर आपके इल्म में हो, अगर नहीं है तो मैं इसी पे ही हम डिस्कस करने लगे हैं। खबर ये रही थी, बल्कि खबर ये थी कि सुबह सुबह ये खबर ब्रेक हुई कि तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान तोशा खाना 2 में बरी हो गए। उसके बाद तो तहरीक इंसाफ की आप परसेप्शन मैनेजमेंट, प्रोपेगेंडा, बयानिया जानते हैं कि उसका कोई तोड़ नहीं है, ये हकीकत है। तो किसी भी सोशल मीडिया पे जाओ, हर जगह पे ये चीज जो है ना वो धम धड़के से और एक वायरल की जा रही है कि भाई तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान जो है वो तोशा खाना 2 में बरी हो गए, और ये कहा जा रहा कि ये और केसेस में बरी हो जाएंगे और इसको जेल से भी, अडियाला जेल से रिहा होके ये पहुंचने लगे हैं बनी गाला में। या बनी गाला जाएंगे, जमान पार जाएंगे, इसका भी फैसला नहीं हुआ। तो ये बड़ी खबरें आज गर्दिश करती रही सुबह सुबह, और ये खबर मुझ तक पहुंची तो मैं शॉक हो गया कि यार ये तोशा खाना 2 में हाउ इट पॉसिबल कि इतनी जल्दी इसकी रिहाई हो गई है। अभी तो उसमें ट्रायल जो है वो भी शायद मुकम्मल नहीं हुआ, फर्द जुर्म ऐद हो रही हैं, चीजें हैं, और उसमें 364 का भी बयान, ये बहुत सारी चीजें अभी तो पेंडिंग है। तो पेंडेंसी में ये कैसे हो गया? मतलब बीए का कोर्ट रिपोर्टर मैं खुद, मेरी मतलब अक्ल दंग रह गई कि ये क्या हो गया, कैसे हो गया। ये मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी बहुत सारे ऐसे मीडिया हाउसेज जो ज्यादातर यूथियापा जिन पे चढ़ा हुआ है, वो भी ब्रेकिंग न्यूज इमरान खान तोशा खाना 2 में बरी हो गए, ये हो गया। आपको पता है फिर जिस तरीके से चीजें चलती हैं। तो बहरहाल ट्विटर पे गया तो ट्विटर भी भरा हुआ है, और यूट्यूबर्स का, महा यूट्यूबर्स, यानी यूट्यूबर्स का जो वो है अपना मेन महा यूट्यूबर, क्या नाम है उसका, इमरान रियाज गालबन, हाँ वो, उसने तो ट्वीट किया हुआ है, और ट्वीट रीट्वीट कमेंट्स मुबारकें और खुशखबरियां। मैंने कहा भाई इतनी जल्दी मिठाई ना खाओ, ये फैसला तो आने दो, ये आप, अच्छा खैर इन्वेस्टिगेशन की, पता चला तो देखा कि वही को मीडिया जो ये खबर चला रहा था, बार बार ब्रेकिंग करके फट्टे मार रहे थे टीवी चैनलों की स्क्रीन पे, तो उसने खबर होल्ड कर ली। मैंने कहा यार ये खबर होल्ड हो गई है, कोई ना कोई दाल में लोचा है, कोई ना कोई रोला है। तो खैर अडियाला जेल में समाअत थी, तो वहां से पता चला कि जी फेक न्यूज है, झूठ है, प्रोपेगेंडा है। हसरतें हैं इनकी खान को रिहा कराने की। कभी ये अपना बाप बदल लेते हैं इमरान खान की रिहाई के लिए। आजकल इन्होंने अपना एक नया बाप बदलना तो इनका है ना। कभी ये वो साबिक क्या नाम था अपना आर्मी चीफ बाजवा साहब को बाप कहते थे, कभी किसको, ये बाप बदलते रहे हैं ना इनके। और ये भी कहते थे कि जो आर्मी चीफ होता है वो कौम का बाप होता है। तो बहरहाल ये बाप बदलते रहे, और आजकल इन्होंने नया बाप बनाया हुआ है डोनाल्ड ट्रंप को, ठीक है, अमेरिकी सदर को। और इतना तक चले गए हैं कि लम्हा भर के इनकी परसेप्शन मैनेजमेंट को देख के पता चलता है जैसे ये डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका नहीं है, बल्कि ये कोई इनकी टाइगर फोर्स का बंदा है जो अमेरिकी सदर बन गया, ये यहां तक। अच्छा, वो उसका दामाद है, क्या नाम है, जेरेड किशनर, उसका भाई जुल्फी बुखारी के साथ बरह रास्त ताल्लुक है। जुल्फी बुखारी के साथ उसकी संगत है, दोस्ती है, और जुल्फी बुखारी जो है वो उसको रिहा करा लेंगे और वो उसका रसूख इस्तेमाल करेंगे। यूं बहुत बेतीरा इन्होंने चीजें जो है वो परसेप्शन बना रहे हैं। मिठाइयाँ तकसीम की इन्होंने इसी तरीके से, जैसे इमरान खान की रिहाई वाली बात पे इन्होंने ट्रंप के भी जो है वो सदर बनने पे मिठाइयाँ तकसीम की। खबर यह है कि अब वो जो इसका ट्रंप का दामाद है वो वैसे पॉलिटिकली मैं आपको बताऊं कि वो आइसोलेट हो चुका है। इस दफा, पिछली दफा बहुत मुतहरक रहे हैं, इस दफा वो अमेरिकन सियासत में कोई ज्यादा रोल प्ले नहीं कर रहे,
اور ابھی تک اس کو کوئی عہدہ بھی ملنے کا چانس نہیں ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں اس کو کوئی بڑا عہدہ ملے. چلو بھائی پرسنل تعلق پہ انفلوئنس ہو سکتا ہے. تو اب خبر یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کا اس سے بہت گہرا تعلق رہا ہے، اور زمانہ طالب علمی سے بلاول بھٹو زرداری آکسفورڈ یونیورسٹی میں پڑھتے تھے اور وہ ہارورڈ یونیورسٹی میں پڑھتے رہے ہیں، لیکن تعلق رہا. اور بلاول بھٹو زرداری کے بقول میرا جو ہے وہ ٹرمپ کی جو بیٹی ہے اس کے ساتھ بھی اور ٹرمپ کے داماد کے ساتھ بھی بہت قریبی تعلق ہے. اور بقول بلاول بھٹو زرداری کہ صدر آصف علی زرداری ٹرمپ کو صدر بننے سے پہلے جانتے تھے، ان کا ذاتی تعلق ہے، اور انہوں نے کہا کہ ذاتی تعلقات کے ذریعے ڈپلومیسی کو بہتر کیا جا سکتا ہے. تو بلاول کی اسٹیٹمنٹ سے یوتھے بڑے پریشان، بہت پریشان. وہ جو انہوں نے نایا ابو بنایا اور جو یہ پرسپشن بنا رہے تھے کہ جیسے وہ عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ عمران خان کا لنگوٹیا یار ہے اور اس کے ساتھ چدے کھیلتا رہا ہے، ایسا نہیں تھا. اگر خان کے ساتھ اس کی ایک میٹنگ آن دی ریکارڈ ہے، وہ بھی خان کو وہ نہیں، وہ پاکستان کی وجہ سے وہ ملا. تو بہرحال بات یہ ہے کہ یہ جھوٹ اور پرسپشن بناتے ہیں. بیا نہیں انہوں نے اسی طریقے سے آج یہاں پہ بھی پرسپشن بنانے کی کوشش کی کہ جی توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان رہا ہو گئے ہیں. اور میں نے آپ کو جیسے بتایا فیکٹ یہ رہا کہ توشہ خانہ 2 میں جو عمران خان کی بریت کی درخواست تھی، ٹھیک ہے، وہ مسترد ہو گئی. بری ہونا دور، درخواست کا قبول یا منظور ہونا تو کجا، درخواست تھی مسترد ہو گئی. یعنی بریت کی جو درخواست تھی وہ متعلقہ عدالت نے اڈیالہ جیل میں اس کی سماعت ہوئی اور وہ فیصلہ محفوظ کیا ہوا تھا بیسیکلی. تو انہوں نے اس پہ آج فیصلہ سنایا ہے اور درخواست اٹھا کے باہر پھینک دی، درخواست انہوں نے مسترد کر دی. اب توشہ خانہ 2 میں یہ درخواست بریت کی جو مجھے یاد پڑ رہا ہے وہ تھی بھی یہ کہ یہ وہ نیب ترامیم جس کے خلاف یوتھیوں کا یہ محاکمہ سپریم کورٹ تک آیا اور کہا کہ یہ جو نیب ترامیم ہیں یہ زرداری اور نواز شریف نے اپنے کیسز معاف کروانے کے لیے جو ہے ان میں جان خلاصی کرنے کے لیے انہوں نے شخصی ترامیم کی ہیں. بہرحال بھلا ہو سپریم کورٹ آف پاکستان کا، انہوں نے ان ترامیم کو چونکہ آئین سازی کا اختیار ہے پارلیمان کا، اس کی توثیق کر دی. اور اس کی توثیق کرنے کے بعد پہلی درخواست یوتھیوں کے محاکمہ کی جانب سے دائر کی گئی جو پبلکلی کورٹس میں کچہریوں میں نیب ترامیم کی مخالفت کرتے رہے، پورا ایک بیانیہ بنایا، نواز شریف کو مورد الزام ٹھہرایا، شہباز شریف کو ٹھہرایا اور زرداری صاحب کو مورد الزام ٹھہرایا. اسی ہی پھر نیب ترامیم کے قانون کا سہارا لیتے ہوئے عدالتوں میں درخواستیں لے کے پہنچ گئے کہ مجھے بھی اس کا فائدہ دیا جائے. تو انہوں نے اسی درخواست کو مد نظر رکھتے ہوئے، اسی کو بیس بناتے ہوئے یہ جو توشہ خانہ 2 ٹرائل ہے یہ اس میں بریت کی درخواست دائر کی تھی اور کہا تھا کہ مجھے اس کا ریلیف دے اور مجھے بری کر دیا جائے. اور یوں آج صبح سے میں بلنڈر یہ لگا کہ جو کورٹ رپورٹر ہیں انہوں نے جو اڈیالہ جیل میں تھے انہوں نے یہ خبر غلط چلائی اور مین سٹریم میڈیا پہ بھی اور پھر سوشل میڈیا اور پی ٹی آئی کا تو وہ وائرل ہے، وہ تو ایک سیکنڈ میں کہاں سے کہاں چیز پہنچا دیتے ہیں. تو انہوں نے پھر بہت زیادہ پرسپشن بنائی اس پہ، لیکن بعد میں یہ حقائق جب سامنے آئے اور یہ حقیقت آئی کہ نہیں سچ ایسا نہیں ہے بلکہ ان کی درخواست جو ہے وہ مسترد ہوئی ہے. تو تب سے اب جو ہے وہ چہرہ چھپائے پھر رہے ہیں. اور مجھے افسوس تو یہ ہوتا ہے جیسے عمران ریاض ہے اور ان جیسے بڑے یوٹیوبرز، میں آپ کسی اور کا نام لینا گوارا نہیں کر رہا، تو انہوں نے جو ٹویٹس کیے تھے، افسوس یہ ہے کہ انہوں نے وہ ٹویٹس ڈیلیٹ بھی نہیں کیے یا کوٹ کر دیتے کہ جی یہ خبر غلط ہو گئی، فیک تھی، پراپیگنڈا تھا، یا ہم تک انفارمیشن غلط پہنچی اور ہم نے یہ چیز کی تو ہم جو ہے وہ اس کی تصحیح کر رہے ہیں کہ خان کی بریت نہیں ہوئی بلکہ اس کی بریت کی درخواست مسترد ہوئی ہے. وہ ان سے اب یہ حقائق بولے نہیں جا رہے. تو اسی وجہ سے میں نے کہا کہ ویڈیو بنائیں اور آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کی رہائی کے پیچھے سدباب کیا ہے، اسباب کیا ہے، اور وہ رہا تو ہوئے نہیں ہیں لیکن پراپیگنڈا کیا کیا گیا وہ حقائق کیا ہے. تو بہرحال یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی. ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.